खबर से आगाह करें। पाकिस्तान ने अपना सियासी ऑफिशियल नक्शा जारी कर दिया है और गैर कानूनी मकबूजा कश्मीर को नक्शे में पाकिस्तान का हिस्सा जाहिर कर दिया गया है। ब्यूरो चीफ साबिर शाकिर हमारे साथ मौजूद हैं। साबिर, बताइए कितनी बड़ी डेवलपमेंट है ये? जी बिल्कुल, ये एक तवील अरसे के बाद पाकिस्तान ने अपना ऑफिशियल पॉलिटिकल मैप जारी किया है और इस नक्शे में न सिर्फ आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, बल्कि मकबूजा कश्मीर का इलाका लद्दाख, ये भी पाकिस्तान का हिस्सा करार दिए गए हैं। और इस सियासी नक्शे को अब अक़वाम मुत्तहिदा और तमाम आलमी इदारों को पहुंचाया जाएगा और साथ ही साथ आज के बाद ये नक्शा जो है दरसी कुतुब में और जो ऑफिशियल मैप्स होंगे उसमें इस्तेमाल किया जाएगा। इसका बैकग्राउंड मैं आपको बता दूं कि 5 अगस्त को इंडिया ने एक गैर कानूनी तौर पे मुसल्लत किया था एक अपना इक़दाम और मकबूजा कश्मीर के 3 टुकड़े कर दिए थे और उसको अपना मुस्तकिल इंडिया में ज़म कर दिया था और लद्दाख को इंडिया का इलाका ज़ाहिर करके और उसकी सरहदें चूँकि अफ़गानिस्तान से मिलती हैं और ये तासुर देने की कोशिश की कि अफ़गानिस्तान के साथ इंडिया का बॉर्डर मिलता है, इसलिए अफ़गानिस्तान में हमारे इंटरेस्ट हैं। ये पीस एग्रीमेंट जो चल रहा था उस दौरान ये उन्होंने हरकत की थी, जिसके जवाब में पाकिस्तान ने और चाइना ने एक एक्ट किया, दूसरा एक्ट अब पाकिस्तान ने आज किया है। और आज के बाद ये जो सियासी ऑफिशियल पॉलिटिकल मैप है ये ही राइज होगा, ये लागू होगा, ये तस्वुर किया जाएगा। और जो लाइन ऑफ कंट्रोल है, मैं अगली बात बता दूं कि जो लाइन ऑफ कंट्रोल है उसको सिर्फ एक फौजी लाइन जाहिर किया गया है इस नक्शे में। वो एक मिलिट्री लाइन है, लाइन ऑफ कंट्रोल, वो इंटरनेशनल बॉर्डर नहीं है। तो ये आज इक़दाम किए गए हैं। दफ्तर खारजा में DGISI वज़ीर खारजा साहब महमूद कुरैशी और अपोजिशन जमातों की लीडरशिप मौजूद थी। काबीना के इजलास से पहले उनके सामने ये सारी चीज़ें रखी गई। तमाम सियासी क़यादत ने इससे इत्तफाक किया और उसके बाद ये फिर मामला गया वफाकी काबीना के इजलास में। वफाकी काबीना ने इसको मंजूरी दे दी है और अब अगले जो प्रोसेस तय करके उसके बाद बाकायदा तौर पे ये ऑफिशियल पॉलिटिकल मैप जो है वो अक़वाम मुत्तहिदा और दीगर आलमी इदारों तक पहुँचाया जाएगा, तमाम मुतल्लिका फोरम्स को कन्वे किया जाएगा और पाकिस्तान में भी आज के बाद ये नक्शा इस्तेमाल होगा। साबिर शाकिर हमारे साथ ही रहिएगा क्योंकि बहुत ही अहम ये डेवलपमेंट है। मकबूजा कश्मीर के पाकिस्तान का हिस्सा जाहिर कर दिया गया है। पाकिस्तान ने अपना सियासी ऑफिशियल नक्शा जारी कर दिया है और काबीना इजलास में पाकिस्तान के इस नए नक्शे की मंजूरी दी गई है। हमारे साथ फवाद चौधरी साहब भी मौजूद हैं। फवाद साहब, बहुत ही ब्रिलियंट स्टेप आप लोगों ने उठाया है इस तनाजुर में कि जब भारत गीदड़ भपकियां दे रहा था, वो कभी कैसी ओछी हरकत करता था कि वो जो आज़ाद कश्मीर है उसका मौसम बताता था अपने न्यूज़ बुलेटिन में, फिर उसने कहा कि जी हमारी नजरें अब गिलगित बल्तिस्तान पे हैं। ये उसके इन सारी गीदड़ भपकियों को एक कारी वार पड़ी है। 7 दहाइयों के बाद पहली बार पाकिस्तान का एक यूनानिमस जो मैप है, एक मुत्तफिका नक्शा जो है वो आज हुआ है। और मैं समझता हूँ ये प्राइम मिनिस्टर साहब को, इमरान खान को, मौजूदा काबीना को बहुत बड़ा क्रेडिट है कि उन्होंने इस तरह का एक मुत्तफिका नक्शा पाकिस्तान का जो है वो सामने आया। और इसमें खुशी की बात ये भी है कि जो सारी सियासी जमातें हैं, हमारी जो तमाम पॉलिटिकल क़यादत है, जिस तरह से पाकिस्तान के आइन के ऊपर मुत्तफिक हुई, उसके बाद आज पाकिस्तान के इस नक्शे के ऊपर भी तमाम जो सियासी जमातें हैं उन्होंने एक मुत्तफिका तौर के ऊपर इसको एग्री किया और इस तारीखी मौके का एक लाजवाल जो है वो बनाया। क्योंकि ये पाकिस्तान की जो तमाम सियासी जमातों का, चाहे उनके आपस के इख्तलाफ हों, चाहे वो आपस की सियासी उनकी लड़ाई हो, उन्होंने उसको पसे पुश डालकर ये बताया कि वो कश्मीर के लिए एक हैं और पाकिस्तान का जो एक दिफाई नैरेटिव है, दफाई बयानिया है, उसके लिए वो एक है। और इसमें जो 9 पॉइंट्स अगर आप देखें तो ये कश्मीर के साथ गिलगित बल्तिस्तान को, उसके साथ सियाचिन को, उसके बाद सर क्रीक को, तमाम जो चीज़ें हैं उन तमाम पहलुओं का अहाता करता है ये नक्शा। और इसके ऊपर मैं पूरी कौम को मुबारकबाद देना चाहता हूँ। बहुत शुक्रिया फवाद चौधरी साहब। वफाकी वजीर शेख रशीद साहब ने भी हमें ज्वाइन किया, उनसे बात करेंगे। शेख रशीद साहब, बहुत बड़ी डेवलपमेंट। इससे पहले पाकिस्तान ने और वजीर आज़म पाकिस्तान ने मौसर अंदाज में कश्मीरियों के हक के लिए आवाज़ उठाई। अब एक और अहम डेवलपमेंट सामने आई है। पाकिस्तान ने अपना सियासी ऑफिशियल नक्शा जारी कर दिया है और गैर कानूनी मकबूजा कश्मीर को नक्शे में पाकिस्तान का हिस्सा जाहिर कर दिया है। कैसे देख रहे हैं आप इसको? देखें, जिस तरह इंडिया में आज
37A کو ختم کرنے کے بعد اور ایودھیا میں بابری مسجد سینکڑوں سالہ پرانی مسجد کو 30 سال پہلے مودی نے ایودھیا آیا تو یہ کہا تھا کہ وہ اب ایودھیا تب آئے گا جب بابری مسجد جو ہے یہ رام مندر بن جائے گا. میرا خیال ہے ہم نے ایک بہت بڑا جواب دیا اور اس کا بڑا رسپانس ہوگا, بڑا ریئیکشن ہوگا. اور اس وقت جب کہ انڈیا کے مقابلے میں چین کی فوجیں اور لداخ میں آمنے سامنے ہیں اور چین کے گرد گھیرا تنگ کیے جا رہے ہیں دنیا کے ممالک, ٹریڈیشنلی ٹریڈ, اور دوسرا میں سمجھتا ہوں آج کیبنٹ نے بہت اہم فیصلہ کیا ہے اور اس کے بڑے دور رس نتائج ہوں گے. اور پاکستان اور دنیا کی سیاست آئندہ 3-4 مہینے میں دسمبر تک, نومبر دسمبر تک کافی گرم جائے گی اور اس نقشے نے بھی اپنا ایک کردار ادا کرنا ہے اور میرا خیال ہے یہ اس کی ٹائمنگ بڑی زبردست ہے. شیخ صاحب, جیسے کہ صابر صاحب بھی فرما رہے تھے کہ بھارت جو ہے وہ یہ کلیم کر رہا تھا کہ نہ صرف یہ کشمیر بلکہ پاکستان کا آزاد کشمیر, اس کے اوپر گلگت بلتستان, وہاں سے اپنی سرحدیں چیرتا ہوا وہ افغانستان کے ساتھ لے کے جائے گا اور پھر وہ یہ اسٹیبلش کرتا کہ جی ہمارے افغانستان میں انٹرسٹ ہیں. یہ اقدام اٹھا کے وزیر اعظم عمران خان نے اس کے اس جو خواب ہے نا اس کو چکنا چور کر دیا. کوئی شک نہیں جو آپ کہہ رہے ہیں, لیکن ایک سیکولر انڈیا, ایک کمیونسٹ انڈیا, ایک لبرل انڈیا اتنا خطرناک نہیں تھا جتنا رام نگر کا انڈیا, ہندو دت کا انڈیا. اور آج انہوں نے یہ ثابت کر دیا کہ یہ یہاں مسلمان جو انڈیا میں بسنے والے مسلمان ہیں اس میں بڑی سخت پریشانی ہے. ان کی زندگی بہت ہی عجیب صورتحال سے گزری. ایسے موقع پہ یہ نقشہ ان کو بھی حوصلہ دے گا اور ساری دنیا عالم اسلام, میں تو کہتا ہوں کہ یو پی کا مسلمان ہو, سی پی کا ہو, لکھنؤ کا ہو, فیض آباد کا ہو, اتر پردیش میں ہو, سب لوگ سمجھیں گے کہ پاکستان کا یہ فیصلہ جو ہے یہ زندہ جاوید ہے اور اس کے بڑے دور اثر نتائج نکلیں گے. وفاقی وزیر امور کشمیر علی امین گنڈا پور اب شامل گفتگو ان کو کرتے ہیں. علی امین صاحب, جب سے عمران خان وزیر اعظم بنے ہیں 2 ٹوک الفاظ میں انہوں نے کہا ہے کہ میں کشمیر کا سفیر بن کر بھارتی مظالم بھی پوری دنیا میں اجاگر کروں گا, کشمیر کی آواز بھی بنوں گا, اور آج یہ اقدام اسی وعدے کی ایک کڑی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں پوری قوم کو اور کشمیر کی عوام کو مبارکباد دیتا ہوں کہ آج جو یہ تاریخی اقدام اٹھایا گیا ہے یہ انشاءاللہ ہمارا منزل کی طرف ایک قدم ہے. کیونکہ عمران خان صاحب ہمیشہ کہتے ہیں کہ جب بھی انسان نے کچھ کرنا ہو زندگی میں, منزل حاصل کرنی ہو, تو تصور ضروری ہے, پہلے ٹارگیٹ کرنا ضروری ہے, اس کے بعد انسان اچیو کرتا ہے اس چیز کو. 5 اگست کو جو بھارت نے غیر قانونی کام کیا اور جس طرح سے غاصبانہ قبضہ کیا مقبوضہ کشمیر کے اوپر, تو اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ مختلف قسم کے نقشے وہ جاری کر رہا تھا, مذائقہ خیز قسم کے نقشے جاری کر رہا تھا, کنفیوژن تھی بہت زیادہ. تو آج ہمیں فخر ہے اس بات پہ, اور تمام اپوزیشن پارٹیاں اور ساتھ جو کشمیر کی قیادت ہے, لیڈرشپ ہے, مل کر ایک ایسا نقشہ جو پاکستان کا پہلا پولیٹیکل نقشہ ہے وہ پوری دنیا میں بھی اب یہی نقشہ ہوگا, پاکستان میں بھی یہی نقشہ ہوگا. اور ہمارا جو موقف ہے کشمیر کے اوپر اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق مسئلے کو حل کرنے کا, وہ واضح ہو گیا ہے پوری دنیا کو کہ ہم اس پہ سٹینڈ لے رہے ہیں, ہم کھڑے ہیں اس کے اوپر. اور ساتھ یہ بھی واضح ہو گیا ہے کہ ہمارا سٹینڈ کیا ہے. انشاءاللہ یہ ہمارا پہلا قدم ہے منزل کی طرف, اور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ جس طریقے سے ہم نے کشمیر ہائی وے کا نام رکھا ہے سری نگر کے نام سے, انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں ہے کہ اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق انشاءاللہ ان کو حق رائے شماری ملے گا کشمیر کے لوگوں کو, اور انشاءاللہ وہ پاکستان کا حصہ بنیں گے, اور انشاءاللہ جو ہماری خواب تھا انشاءاللہ وہ پورا ہوگا. یقیناً جیسے کہ آپ نے قوم کو مبارکباد دی, پوری کابینہ اور جس نے اس فیصلے کی توثیق کی وہ بھی مبارکباد کی یقیناً مستحق ہے. علی صاحب, بھارتی جو ظلم و بربریت ہے وہ اس وقت جاری ہے کشمیر میں, اور گزشتہ روز تو انہوں نے فریش کرفیو جو ہے وہ لگا دیا ہے. تو پاکستان کا یہ اقدام اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں کہ وہ کس طریقے سے بھارتی عزائم کو کرب کرے گا آگے جا کے؟ جیسا کہ عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ میں کشمیر کا سفیر اور وکیل بن کے پوری دنیا میں مقدمہ لڑوں گا, اور آپ نے دیکھا کہ دنیا کے جس فورم پہ بھی عمران خان صاحب گئے ہیں, پرائم منسٹر آف پاکستان, انہوں نے کشمیر کی بات پہلے کی ہے اور کشمیر کے مسئلے کو اجاگر کیا ہے. اب جس طریقے سے آج انڈیا کی پوزیشن ہے اور اسپیشلی مودی کی جو پوزیشن ہے وہ دنیا میں ایکسپوز ہو گئی ہے کہ مودی ایک نظریے کو فالو کر رہا ہے, ایک نارتھی پارٹی کے نظریے کو فالو کر رہا ہے. اور اس وقت جو ہندوتوا کا جو ایک کانسیپٹ ہو چکا ہے بھارت کے اندر کہ صرف
ہندوستان جو ہے ہندوؤں کے لیے ہے، اور کوئی جگہ نہیں ہے، اور بالخصوص مسلمانوں کے خلاف جو ظلم ہو رہا ہے، کشمیر میں ظلم ہو رہا ہے، سمجھتا ہوں کہ انشاءاللہ جو آنے والا یونائیٹڈ نیشن سیکورٹی کونسل کا اجلاس ہے انشاءاللہ وہ انشاءاللہ تاریخی اجلاس ہوگا، اور انشاءاللہ اس میں فیصلہ ہوگا، فیصلہ کن ہوگا، اور مقبوضہ کشمیر کی انشاءاللہ لوگوں کو اپنا حق ملے گا۔